आज इमरान रियाज खान से एक सहाफ़ी ने एक सवाल पूछा तो इमरान रियाज खान ने कहा कि जब 2022 में मैंने हज के ऊपर जाना था तो मुझे गिरफ्तार कर लिया गया, मेरे ऊपर मुकदमा करके मुझे गिरफ्तार कर लिया गया और कहा गया कि तुम हज नहीं कर सकते हो। फिर मैंने 2023 के अंदर हज पे जाना था तो मुझे अगवा कर लिया गया और मैं गायब भी कर दिया गया, यानी कि बिल्कुल मेरा कोई पता ही नहीं कि मैं कहाँ गया हूँ, ना मेरे ऊपर कोई मुकदमात जो थे उनके हवाले से पता था कि किस मुकदमे में उठाया गया हूँ, किसने उठाया है, कब उठाया है, कैसे उठाया। यानी कि एकदम से जब मुझे अगवा तो किया गया, मुझे लेकर जाया तो गया, लेकिन उसके बाद मुकम्मल तौर के ऊपर मुझे गायब कर दिया गया था और वो हज भी मेरा रह गया था। 7 मरतबा कुल मिला के मैं 7 मरतबा अब तक अगवा हो चुका हूँ। 30 से ज़्यादा मुकदमे, यानी कि 2.5 दर्जन से ज़्यादा मुकदमे मेरे ऊपर इस वक्त कायम हैं और बार बार मुझे अभी जो जज साहब हैं, जो वकला हैं, जो अदालतें हैं, वो भी मुझे बुला के थक गए हैं, वो भी मुझे बुला के परेशान हो गए कि इस बंदे के ऊपर जो केसेस होते हैं वो तो साबित होते नहीं हैं, इसके ऊपर जो इल्ज़ाम होते हैं वो तो क्लियर होते नहीं हैं, तो इसको क्यों बार बार अगवा किया जाता है, बार बार गिरफ्तार किया जाता है, बार बार बुलवाया जाता है, बार बार जेल में डाला जाता है, बार बार एक नया मुकदमा कर दिया जाता है। तो इमरान रियाज खान ने कहा कि मैं जज साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि जी मैं मुल्क छोड़कर जाने वाला कहीं नहीं हूँ, मैं नवाज शरीफ या नून लीग से रिलेटेड नहीं हूँ, मैंने इसी मुल्क में रहना है, इसी मुल्क में मेरा घर है, मेरी फैमिली इस मुल्क में है, मेरे माँ बाप इस मुल्क में है, मेरे बच्चे, मेरी बीवी, मेरी एहलिया, मेरे सारे इसी मुल्क के अंदर हैं, मेरा घर इस मुल्क के अंदर है, मेरी प्रॉपर्टीज़ इस मुल्क के अंदर हैं, मेरे बच्चे इस मुल्क के अंदर पढ़ रहे हैं, मैं इसी मुल्क से ही अपने बच्चों का, अपनी एहलिया का, अपना इलाज करवाता हूँ, तो मैं कहीं नहीं जाता होता। और अगर मैं कहीं जाता भी होता हूँ तो मैं इसलिए नहीं जाता कि जी वापस पाकिस्तान ही नहीं आना, मैं सिर्फ जाता होता हूँ हज के ऊपर, जैसे लोग जाते हैं मैं हज पे जाता हूँ, उम्रा करने लोग जाते हैं मैं उम्रा करने जाता होता हूँ और फिर मैं वापस आ जाता हूँ। तो मैंने तो पाकिस्तान को छोड़कर कहीं जाने का कभी सोचा तक नहीं है आज तक। तो मैं जज साहब से अपील करता हूँ कि ये केसेस या मुकदमा तो चलते रहने हैं, ये मेरे ऊपर कोई पहला या आखिरी केस नहीं है, या ये नहीं है कि मेरे ऊपर अब कोई नया केस नहीं होगा, मेरे ऊपर और भी केस होते रहने हैं, लेकिन ये है कि कम से कम मुझे हज या मुझे उम्रा करने की इजाज़त दी जाए। मेरी फैमिली यहाँ है, मेरे पैसा यहाँ है, मेरी दौलत यहाँ है, मेरी हर चीज़ यहाँ है, मेरे एसिड्स यहाँ हैं, मैंने भला बाहर कहाँ जाना है और बाहर कहाँ जाके रहना है, या मैंने क्यों मुल्क छोड़कर चले जाना है किसी और मुल्क में जाकर। उन्होंने तो ये भी कहा कि अभी मेरे पास जो पैसा बचा हुआ था अगवा होने के बाद, जब मैं रिहा हुआ तो मैं रिहा होने के बाद जब मेरे पास जितना भी पैसा बचा हुआ था मैंने उस सारे पैसे को पाकिस्तान के अंदर ही इन्वेस्टमेंट कर दिया है, पाकिस्तान के अंदर ही खर्च कर दिया, पाकिस्तान के अंदर ही मैंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उन पैसों से, यानी कि अब मेरे घर में टका नहीं है मेरे घर के अंदर, यानी कि मैंने कोई अपना बैंक बैलेंस नहीं बढ़ा के रखा हुआ, चढ़ा के रखा हुआ, या मैंने अपने घर को पैसों से या सोने से भर के नहीं रखा हुआ, मैंने अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है और इसीलिए किया हुआ है कि किसी के जहन के अंदर भी ये बात ना आए दूर तक भी कि मैं पाकिस्तान को छोड़कर चला जाऊंगा या पाकिस्तान से भाग जाऊंगा या पाकिस्तान से तंग आके कहीं और चला जाऊंगा, मैं कहीं नहीं जाने वाला। और अब जिस तरीके से यानी कि तौहीन आईजी का मेरे ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है, अंदाज़ा लगा लीजिए, तो अंदाज़ा ये यानी कि मुझे आज़ाद तो कम से कम इतना होने दीजिए कि मैं जाकर अपनी जो इबादत हैं वो करता रहूँ। फिर मैं मुकदमात पहले भी फेस कर रहा हूँ, आज भी कर रहा हूँ और मैं हमेशा से जो मुकदमात जो हैं इनको फेस करने से मैं कभी नहीं घबराया, मैं इनको फेस करता रहता हूँ। मैं जेल में, साफ़ी ने कहा कि जी जेल के अंदर माहौल कैसा रहा था जब अगवा हुआ, तो उन्होंने कहा मैं जेल में नहीं था जब अगवा हुआ था। वैसे अगवा होने वालों को जहाँ लेकर जाया जाता है उसकी निस्बत जेल बहुत बेहतर चीज़ है कि जेल के अंदर मेरा वज़न भी बढ़ गया था और वहाँ पर वो जुल्मों से तुम वगैरह कुछ नहीं होते। और फिर जो सहाफ़ी शायर था, यानी कि जिस तरह से शायर के साथ सहाफ़ी खड़े हुए हैं, उन्होंने उसको भी बड़ा अप्रिशिएट किया, शायर के मुद्दइयों के साथ जिस तरह सहाफ़ी खड़े हुए उसको भी बड़ा अप्रिशिएट किया और कहा कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सहाफ़ियों का कि जो शायर के साथ खड़े हुए वो भी अब रिहा हो गए, ये भी अच्छी खबर सामने आई है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, उन्होंने उस शायर के मुकदमे के अंदर जो कुछ भी किया, जिस तरह से उन्होंने रिमार्क्स दिए, जिस तरह से उन्होंने लोगों को अपने पास बुलाया, जिस तरह से उन्होंने लोगों को अपने पास तलब किया, जिस तरह से वो नोटिस जारी करते रहे, जिस तरह से वो रिमार्क्स देते रहे, तो ये बड़ी अच्छी और बड़ी पॉजिटिव चेंज है हमारी अदलिया के अंदर, हमारे पाकिस्तान की जो अदालतें हैं उनके अंदर, वो बिल्कुल कानून के ऐन मुताबिक काम कर रहे हैं। फिर एक सहाफ़ी ने पूछा कि जो सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाने के हवाले से जो बात की जा रही है, तो उन्होंने कहा कि बात ये है कि हम जिन मुल्कों का ये सोशल मीडिया, हम तो उनसे पैसे लेते हैं, वो हमसे पैसे लेते हैं सोशल मीडिया चलाने के, हम उनको पे करते हैं, बहुत सारी जगहों के ऊपर वो हमें पे करते हैं। तो ये जो सिस्टम है इसको फिर तब्दील करना पड़ेगा अगर आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर से सोशल मीडिया ख़त्म करना है और पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया नहीं चलाने देना, क्योंकि जिन मुल्कों ने ये सोशल मीडिया अपने मुल्कों से ख़त्म किया हुआ, अपने अवाम से दूर किया हुआ है, तो वो तो ताकतवर मुल्क हैं, हमारा उनका सिस्टम चेंज है, हमारा सिस्टम वही जमहूरियत वाले। अब चीन जो है वो जमहूरियत नहीं है, सऊदीया जमहूरियत नहीं है, रशिया जमहूरियत नहीं है, कोरिया जमहूरियत नहीं है, हम जमहूरियत वाले हैं। ये लोग जमहूरियत में नहीं, इनकी तो बादशाहतें चल रही हैं, एक बंदा जो एक फैमिली है उनकी वहाँ पर ज़्यादादारी है। तो पाकिस्तान के अंदर तो जमहूरियत है
اور ہمارے جمہوریت والے سسٹم کے اندر یہ سب چیزیں ہوتی ہیں، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی اتنا مضبوط سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے یا کوئی ہمارا اپنا نیٹ ورک سوشل میڈیا ایسا نہیں ہے کہ ہم جی اپنا کوئی شروع کر دیں اور پاکستانی عوام کو کہ آپ نے ابھی اس کو استعمال کرنا ہے، اور پھر اس سوشل میڈیا کے علاوہ ہم کہیں اور جا بھی نہیں سکتے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا لیجیے کہ پاکستان کے اندر اگر سوشل میڈیا کو بند کیا جاتا ہے تو اس کا پاکستان کو نقصان زیادہ ہوگا بجائے اس کے کہ سوشل میڈیا جو ہیں سوشل میڈیا ایپس جو ہیں ان کو نقصان ہو، یا سوشل میڈیا ہاؤسز چلانے والے جو لوگ ہیں ان کو نقصان ہو۔ پاکستان کی معیشت کو اس کا بڑا زیادہ نقصان ہوگا، پاکستان کی عزت کو، وقار کو اس کا بڑا زیادہ نقصان ہوگا۔ اور پھر جو سب سے اہم بات ہے کہ اگر حکومت پاکستان کے اندر سوشل میڈیا بند کرنا چاہتی ہے تو پہلے پاکستانیوں کو حکومت کا سوشل میڈیا جاری تو کرے، حکومت کا سوشل میڈیا فراہم تو کرے، ان کو دے تو صحیح کہ جی اب یہ ہمارا سسٹم ہے، اس سسٹم سے کوئی بھی باہر نہیں نکل سکتا، تو ایسا کرنا ان کے بس میں نہیں ہے، اور سوشل میڈیا یہ بند کر نہیں سکتے ہیں۔ عدالتوں کے اندر یہ کیس جائے گا تو وہاں پہ یہ فوراً سے پہلے اڑ جائے گا۔ پھر انہوں نے جو آگے یہ کہا کہ میں 1.5 سال ہو گیا مجھے کوئی چینل نوکری تک نہیں دے رہا، وہ کہتے ہیں جی ہم آپ کو تنخواہ بھی دیں گے، ہم آپ کو نوکری بھی دیں گے، آپ ہمارے پاس بھی آئیے گا، مگر اس کے لیے آپ کو این او سی کی ضرورت ہے۔ اور این او سی پتہ نہیں یہ پاکستان کے اندر کوئی نئی چیزیں نکالی گئی ہے صحافیوں کے لیے کہ جی آپ نے این او سی لے کے آنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جن صحافیوں کو نوکری نہیں ملتی ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر آتے ہیں، تو اب یہ سوشل میڈیا بھی بند کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور سوشل میڈیا کے اوپر ایسا نہیں ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر دکھایا کچھ جا رہا ہو اور حقیقت کچھ اور رینڈم کیسز ایسے ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جو سوشل میڈیا کے اوپر دکھایا جاتا ہے تو وہ پاکستانی عوام کا ہی ہے کہ پاکستانی عوام سوشل میڈیا یوز کرتی ہے، اس کے اوپر اپنا پوائنٹ آف ویو دیتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ انڈینز پاکستان کا سوشل میڈیا یوز کر کے اور پھر پاکستان کے عوام کا مائنڈ سیٹ بناتے ہیں، ایسا نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے اندر ایسا نہیں ہوتا، اور رینڈم کیسز جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں سب کو پتا ہوتا ہے۔ تو یہ تو پوری ڈیفینیٹلی یعنی کہ پاکستانی عوام کو خاموش کروانے کی، پاکستانی عوام کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ اور پھر 28 مئی کو جو چھٹی ہوئی ہے، 69 سال ہو گئے ہیں امریکہ کو سپر پاور بنے، 69 سال ہو گئے ہیں امریکہ نے ایٹمی پاور بن کے، انہوں نے چھٹی آج تک نہیں کی ہے، چائنا نے چھٹی آج تک نہیں کی ہے، انڈیا نے چھٹی آج تک نہیں کی ہے، تو ہم کوئی انوکھے ہی آ گئے ہیں کہ جن کو جو چھٹی ہے وہ کرنی پڑ گئی کہ جی یہ بہت بڑا کام ہم نے کیا تھا تو اب ہمیں چھٹی ہونی چاہیے۔ اور پھر انہوں نے آگے یہ بھی کہا کہ یہ 2 قانون لائے جا رہے ہیں، حد تک کہ عزت والا قانون اور سوشل میڈیا کے حوالے سے جو قانون لایا جا رہا ہے، تو اب ان کو دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان جیل سے باہر آ جائے، حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے، حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان عوام کے اندر آ جائے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ جو راستہ حکومت چاہتی ہے اس راستے کے اوپر عمران خان نہیں چلنا چاہتا۔ حکومت یہ چاہتی ہے یعنی کہ جیسے ہوتا ہے کہ ڈیلیں جو کی جاتی ہیں کہ اگلے بندے کی مت مار دو، اس کو اپنے قابو میں کر کے پھر اس کو جیل سے رہا کرو، تو عمران خان جو ہے وہ ایسا نہیں کرتا، وہ کہتا ہے کوئی ڈیل نہیں ہوگی، کوئی ڈھیل نہیں ہوگی۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے اب یہ 28 مئی کو دونوں بھائیوں نے تقریریں کی ہیں، تو تقریریں نہیں، وہ تو عمرانیات تھا، انہوں نے عمران کے خان کے اوپر ہی ساری بات کی ہے، اور ان کی جو انفارچونیٹلی قسمت اب دیکھیے کہ وہ صبح اٹھتے ہیں اور رات کو سوتے تک وہ جہاں بھی جاتے ہیں عمران خان کو بات کرتے ہیں، عمران خان کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں، عمران خان کی باتیں کرتے ہیں، عمران خان کو الزام لگاتے ہیں، یعنی کہ عمران خان کہتا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا، تو عمران خان نے یہ تو بتایا تھا کہ ان کو رلاؤں گا، لیکن عمران خان نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ان کو 24 گھنٹے رلاؤں گا، ان کو ہفتے کے 7 دن رلاؤں گا، ان کو مہینے کے 30 دن رلاؤں گا، یا ان کو سال کے 365 دن رلاؤں گا۔ عمران خان نے یہ نہیں بتایا تھا، عمران خان نے جس لیے بتایا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا، اور عمران خان نے جتنا ان کو رلایا ہے وہ ان کی بھی سوچ نہیں تھی، اور عمران خان نے بھی شاید اتنا نہیں سوچا ہوتا کہ عمران خان ان کو اتنا زیادہ رلا لے گا کہ ان کی اب دیکھیں کوئی تقریر، کوئی بیان، کوئی ان کی ڈسکشن جو ہوتی ہے وہ عمران خان، اور اگر عمران خان کو بلا واسطے یعنی کہ ڈائریکٹلی عمران خان کا ذکر نہیں کرتے تو انڈائریکٹلی عمران خان کا ذکر ضرور کرتے ہیں کہ جی ہم 28 مئی والے ہیں، ہم 9 مئی والے نہیں۔ اب دیکھیے عمران ریاض خان نے پھر یہ بھی کہا کہ کتنا انفارچونیٹ ہے یہ کہ یہ ان لوگوں نے چھٹی بھی کر دی، تقریریں بھی کرتے رہے، ان لوگوں نے پروگرام بھی کیے، لیکن جو محسن پاکستان تھے ان کا تو کہیں ذکر نہیں آیا، محسن پاکستان جو تھے ڈاکٹر عبدالقدیر ان کا تو کوئی نام نہیں آیا، ان کی تو کوئی بات نہیں کی گئی۔ اور یہ جو بدقسمتی ہے پاکستانی عوام کی، پاکستانی عوام اس کے اوپر بڑا غصہ بھی کر رہی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار بھی کر رہی ہے، اس کو کنڈیم بھی کر رہی ہے کہ بھائی یہ کیا بات ہوئی، نواز شریف کی تم لوگوں نے میزائلوں کے اوپر تصویریں لگا کے اور وائرل کرنا شروع کر دی کہ جی ہم 28 مئی والے ہیں، ہم نے 28 مئی کو ایٹمی دھماکے کیے، ہم نے پاکستان کو مضبوط کر دیا، ہم نے پاکستان کو ناقابل شکست، ناقابل تسخیر بنا دیا، یہ سب کچھ آپ کرتے رہے ہیں۔ تو آپ نے کہیں ڈاکٹر عبدالقدیر کی بھی بات کی، آپ نے کہیں ڈاکٹر عبدالقدیر کا ذکر بھی کیا، آپ لوگوں کی تقریروں کے اندر سے عمران خان نکلتا تو کوئی اور آتا، تو آپ لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے بھی مکمل طور پہ ناکام ہوئے۔ پھر صحافیوں نے جو ہے وہ ان سے ملک ریاض کے بارے میں سوال کیا، تو ملک ریاض کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ دیکھیے وہ اب ان کی عمر ایسی ہے کہ اس عمر میں آ کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بیسیکلی جھوٹی گواہیاں دینا نہیں چاہتے، وہ ان چکروں میں نہیں پھنستے ہوتے کہ جی ہم اپنی آخرت خراب کر لیں۔ تو اب ملک ریاض جو ہیں وہ بھی اب اس کے اوپر ڈٹے
ٹوٹے ہوئے اس بات کے اوپر کہ جی بہت ہو گیا, میں نے بڑا بلیک میل ہو لیا, میں نے بڑا 2 نمبر طریقے سے اپنے آپ کو بلیک میل کروا لیا, میں نے بڑی زیادہ باتیں مان لی, میں نے بڑا زیادہ یوز کروا لیا اپنے آپ کو, میں نے بہت کچھ کروا لیا, میں نے بڑے بڑے لوگوں کو مفت میں نوکریاں دے دی, بڑے بڑے لوگوں کو میں نے پیسہ کھلا دیا, تو اس کو کوئی فائدہ نہیں آیا کیونکہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی پالیسیاں تبدیل ہوتی رہتی ہے. تو وہ اب جو ملک ریاض ہے وہ تو ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے, وہ تو جم کے کھڑا ہوا ہے, وہ تو اب پیچھے نہیں ہٹ رہا, اور یہ ان کے لیے بہت بڑی ٹینشن بنی ہوئی ہے. بہرحال اب دیکھنا یہ کہ آنے والا وقت پاکستان کا کیسا ہوتا ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.